अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईनु या फ़त्ताहु या फ़त्ताहु या फ़त्ताहु। रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा। आज जो हम सीखेंगे वो एक न्यू स्टोरी है और ये रहेगी हमारे सबसे पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में। अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया को बनाया, ठीक है। सिर्फ 6 दिनों में अल्लाह ने पूरी दुनिया को बनाया। और ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला ने कोई मॉडल अपने सामने रखा और फिर सोचा एंड देन बनाया, नहीं। अल्लाह ताला ने जस्ट कहा कुन और सारी चीज़ें हो गई। लेकिन कुछ चीज़ों को अल्लाह ताला ने अपने हाथों से बनाया है। नाउ वन मोर थिंग, हम नहीं जानते कि अल्लाह के हाथ कैसे हैं, हम इमेजिन भी नहीं कर सकते और हमारे जैसे तो हाथ हो ही नहीं सकते क्योंकि अल्लाह ताला का किसी से कंपैरिजन नहीं है। तो एग्जाम्पल समझो, जैसे कि हम बोलते हैं ना कि क्लॉक में भी हैंड्स होते हैं, कि एक बिग हैंड होता है, एक शॉर्ट हैंड होता है, तो हम उसको भी हैंड बोलते हैं, बट इट्स नॉट लिटरली अ हैंड। तो वैसे ही अल्लाह ताला ने अपने हाथों से बनाया, तो हम नहीं जानते कि हाथ कैसे हैं, ठीक है। तो अल्लाह ताला ने बनाया कलम को, पेन अपने हाथ से, अर्श अपनी कुर्सी को, और एक मिट्टी का पुतला, उसमें रूह फूकी और उसका नाम रखा आदम, ठीक है। इन 3 चीज़ों को अल्लाह ताला ने अपने हाथ से बनाया है, कलम, अर्श, अपनी कुर्सी। अर्श यानी कि अल्लाह ताला की कुर्सी, तख्त अल्लाह ताला का, और आदम अलैहिस्सलाम को। जब अल्लाह ताला एक पुतला बना रहे थे मिट्टी का, तो फरिश्ते पूछते हैं कि ए अल्लाह, आप ये क्यों बना रहे हो? तो अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं इंसान बना रहा हूँ, ये दुनिया में जाएगा, मेरा नाइब बनेगा, मेरा नाम लोगों तक पहुँचाएगा। कहता है अल्लाह ताला कि ये मेरी इबादत करेगा। तो फरिश्ते कहते हैं कि ए अल्लाह, आपकी इबादत करने के लिए तो हम हैं, ये इंसान है, दुनिया में जाएगा, फसाद मचाएगा, लड़ाई झगड़े करेगा, खून बहाएगा, तो इसको बनाने की क्या ज़रूरत। अल्लाह ताला कहते हैं जिन बातों को मैं जानता हूँ उन बातों को तुम नहीं जानते, ठीक है। जिन बातों को मैं जानता हूँ उन बातों को तुम नहीं जानते। उसके बाद जब इनके अंदर रूह फूकी जाती है, जान भर दी जाती है, तो अल्लाह ताला चंद चीज़ें सामने रखते हैं और फरिश्तों से कहते हैं कि इनके नाम बताओ। तो फरिश्ते ना रोबोट के जैसे होते हैं, उनको कुछ नहीं पता होता सिवाय उन चीज़ों के जो अल्लाह ने उनको बताया होता है। तो फरिश्ते कहते हैं कि अल्लाह, हम तो नहीं जानते, हमें इसका इल्म नहीं है। तो अल्लाह ताला आदम अलैहिस्सलाम से पूछते हैं। आदम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि ये मसूर है, ये प्याज है, ये लहसुन है, ये चीज़ है, हर चीज़ का नाम बताते हैं, अशिया के नाम यानी चीज़ों के नाम बता देते हैं। तो अल्लाह ताला कहते हैं तमाम से कि आओ आदम के आगे ताज़ीमी सजदा करो, ठीक है, ताज़ीमी तौर पर आदम के आगे सजदा करो। तो सब फरिश्ते अल्लाह के हुक्म की फरमाबरदारी करते हैं और फ़ौरन सजदा करते हैं। लेकिन एक जो मुकर्रब था, जो बहुत ज़्यादा कसरत से इबादत करता था और उसका नाम मुकर्रबीन में से था, यानी सबसे करीबी अल्लाह के, वो इनकार कर देता है। वो कहता है कि मैं आग से बना हूँ और ये मिट्टी से बना है। आग से बनी हुई चीज़ भला मिट्टी के आगे क्यों झुके। ये तकब्बुर करता है, घमंड करता है और अल्लाह ताला को इस पर गुस्सा आ जाता है और अल्लाह उसको अपने मुकर्रब से निकाल कर मरदूद करार देता है और इसका नाम होता है अज़ाज़ील। और ये अज़ाज़ील शैतान बन जाता है एक अल्लाह ताला के हुक्म के नाफरमानी की वजह से, ठीक है। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। अब जब अल्लाह ताला शैतान को मरदूद कर देता है तो शैतान रोने लगता है, ड्रामा करने लगता है और मोहलत मांग लेते हैं, अल्लाह मुझे प्लीज़ थोड़ी सी एक्सक्यूज़ दे दे, मुझे डायरेक्टली मरदूद ना बना। तो अल्लाह ताला जहाँ क़हार है वहाँ रहमान और रहीम भी है, तो अल्लाह ताला को रहम आ जाता है। अल्लाह कहते हैं कि ठीक है, जा, तुझे क़यामत के दिन तक की मोहलत दे दी। जैसे ही इसको क़यामत के दिन तक की मोहलत मिलती है तो शैतान फिर अपनी असलियत पे आ जाता है और कहता है कि मुझे तेरे ज़ात की कसम, यानी अल्लाह से कह रहा है कि मुझे तेरे ज़ात की कसम, मैं तेरे बंदों को सब्ज़ बाग दिखाकर बहकाऊंगा, यानी बुराई को अच्छाई की चादर उड़ाकर उनके सामने पेश करूंगा और उनसे गुनाह करवाऊंगा। तो अल्लाह को भी जलाल आ जाता है। अल्लाह कहते हैं मुझे भी मेरे ज़ात की कसम,
جب جب میرا بندہ توبہ اور استغفار کرے گا میں اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ اچھا یہاں پہ سنو کہ فرشتے جو ہیں اللہ کے نور سے بنائے گئے ہیں، وہ ہمیں نظر نہیں آتے، ان کی اسٹرینتھ کتنی ہے، ان کی کوانٹٹی کتنی ہے، یہ ہم میں سے کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ کے۔ اور کچھ جنات ہوتے ہیں جو نیک بھی ہوتے ہیں برے بھی ہوتے ہیں، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہوتا ہے آگ سے۔ تو یہ جو عزازیل تھا یہ انہی میں سے ایک تھا، ہی واز ناٹ اینجل، مطلب فرشتہ نہیں تھا لیکن نیک تھا، اوکے، عبادت گزار تھا، اور یہ آگ سے بنایا گیا تھا۔ تو اب کیا ہوتا ہے، شیطان جو کہ مقرب سے مردود بن گیا، یہ اب اس کا دشمن ہے آدم علیہ السلام، تو اس کی نظر آدم علیہ السلام پر ہی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں، آدم علیہ السلام کے ساتھی حوا علیہ السلام کو بناتے ہیں، دونوں کو جنت میں رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دیکھو یہ پوری کی پوری جنت تمہاری ہے، جہاں جانا ہے جاؤ، جو کھانا ہے کھاؤ، لیکن ایک درخت کے پاس مت جانا، اور وہ گندم کا درخت تھا، ٹھیک ہے، گندم کے دانے۔ تو آدم علیہ السلام کہتے ہیں ٹھیک ہے، اور جنت میں رہ رہے ہوتے ہیں۔ اب شیطان کو پتہ چل جاتا ہے کہ اللہ نے اس چیز سے منع کیا ہے، اگر یہ دونوں اللہ کی نافرمانی کریں گے تو اللہ ان کو ضرور کوئی نہ کوئی سزا دے گا، اور یہ آدم جو ہے میرا دشمن ہے اور میں اپنی پوری دشمنی اس سے نکالوں گا۔ تو یہ شیطان کیا کرتا ہے، ایک بوڑھے کے بھیس میں جاتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ دانہ کھا لو، ہمیشہ جنت میں رہو گے۔ آدم علیہ السلام اس کی بات کو نہیں مانتے، تو یہ جاتا ہے حوا علیہ السلام کے پاس اور کہتا ہے کیا تم جنت میں ہمیشہ رہنا چاہتی ہو؟ تو حوا علیہ السلام کہتے ہیں کہ ہاں کیوں نہیں، اتنی پیاری جنت، اتنی خوبصورت جنت، میں تو یہاں ہمیشہ کے لیے رہنا چاہتی ہوں۔ تو شیطان کہتا ہے کہ پتہ ہے اللہ نہیں چاہتا کہ تم ہمیشہ جنت میں رہو، اس لیے اس نے کہا ہے کہ وہ گندم کے دانے مت کھانا، اگر تم نے یہ دانے کھا لیے نا تو پھر تمہیں جنت سے نہیں نکال سکے گا۔ اور قسم کھا کر کہتا ہے، ہم بولتے ہیں نا مدر پرومس، گاڈ پرومس، تو اس طریقے سے قسم کھا کر بولتا ہے۔ جب یہ قسم کھاتا ہے تو حوا علیہ السلام سچ سمجھ جاتی ہے، تو حوا علیہ السلام جاتی ہے آدم علیہ السلام کے پاس اور کہتی ہیں کہ وہ دانے مجھے کھانے ہیں، اور ضد کرنے لگتی ہیں۔ اب وہ آدم علیہ السلام جو شیطان کی باتوں میں نہیں آئے تھے، وہ حوا علیہ السلام کی باتوں میں آ جاتے ہیں اور جا کر 3 دانے توڑ کر لاتے ہیں۔ حوا علیہ السلام کہتے ہیں کہ ایک تم کھاؤ، 2 میں کھاؤں گی۔ آدم علیہ السلام ایک دانہ دباتے ہیں تو اس سے کچھ نہیں نکلتا، حوا علیہ السلام ایک دانہ دباتی ہیں تو اس سے پانی نکلتا ہے، دوسرے سے خون نکلتا ہے، اور جیسے ہی دونوں نے وہ کھا لیا فوراً جنت کے کپڑے غائب ہو گئے، دونوں برہنہ ہو گئے، کپڑے نہیں۔ اور اللہ کی بڑے غصے میں آواز آتی ہے کہ آدم میں نے نہیں کہا تھا وہ دانہ نہیں کھانا، تو نے وہی کیا، جا میری جنت سے نکل جا۔ اور اللہ تعالیٰ جنت سے نکال کر دنیا میں پھینک دیتے ہیں۔ آدم علیہ السلام گرتے ہیں سری لنکا کی کسی سائٹ، اور حوا علیہ السلام ساؤتھ افریقہ کی کسی سائٹ، دونوں پوری دنیا میں اکیلے ہیں، کوئی ساتھی نہیں ہے، کوئی انسان نہیں ہے، کوئی بھی ان کے ساتھ نہیں ہے، ڈر رہے ہیں، ہم بھی بھٹک رہے ہیں، رات آ رہی ہے، دن آ رہا ہے، سورج نکلتا ہے، چاند نکلتا ہے، بجلی ہو رہی ہے، بارش ہو رہی ہے، کچھ نہیں پتا کہ کیا کرنا ہے، ڈر کے ہم ابھی سپوز ہم لوگ گھر میں اکیلے رہے، کرنٹ چلا جائے تو ہمیں کتنا ڈر لگتا ہے، ویسے ہی آدم علیہ السلام، حوا علیہ السلام پوری دنیا میں اکیلے تھے، there was no one with them، تو وہ ڈر رہے تھے، سسک رہے تھے۔ تو 350 ایئرس کے بعد اللہ تعالیٰ کو ان پہ رحم آ جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آدم ایک دعا میں تجھے پڑھاؤں گا، یہ تو پڑھے گا یا تیرے اولاد میں سے کوئی بھی پڑھے گا، میں اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ تو آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ پڑھاتے ہیں، ربنا ظلمنا انفسنا ان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ تو یہ دعا پڑھاتے ہیں اور اپنا نبی بھی بناتے ہیں۔ وہ وقت فجر کا وقت تھا، تو آدم علیہ السلام نے شکرانے کے طور پر 2 رکعت نماز پڑھی تھی، ٹھیک ہے، تو اسی لیے ہمارے اوپر بھی نا فجر کے وقت میں 2 رکعت نماز فرض ہے۔ تو جب ہم فجر کی نماز پڑھتے ہیں تو 350 ایئرس رونے کا ثواب ملتا ہے اللہ کی خاطر۔ اوکے، ناؤ آدم علیہ السلام چلے جا رہے ہیں، چل رہے ہیں، بھٹک رہے ہیں پوری دنیا میں، اکیلے ہیں، ایک پہاڑ پہ چڑھتے ہیں۔ ناؤ جس ماؤنٹین پہ چڑھ رہے ہیں اس کے اپوزٹ ڈائریکشن میں حوا علیہ السلام بھی چڑھ رہی ہیں، دونوں کو نہیں معلوم کہ ایک دوسرے کے اپوزٹ ہم ہیں، بس چلے جا رہے ہیں، تو بھٹک رہے ہیں بس۔ دین جو پہاڑ کی پوائنٹ پہ آ کے پہنچتے ہیں تو دونوں ٹکرا جاتے ہیں اور خوش ہو جاتے ہیں کہ ہم دونوں مل گئے، ٹھیک ہے، اسی لیے اس پہاڑ کو کہا جاتا ہے جبل رحمت۔
اب وہاں سے آدم علیہ السلام کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی مقدس جگہ پر پہنچتے ہیں، یعنی دنیا کے بیچوں بیچ جہاں پہ آج کعبۃ اللہ ہے، تو دونوں وہاں جاتے ہیں۔ راستے میں دونوں کو ٹھنڈ لگتی ہے اور آسرا کرنے کے پاس دونوں کے پاس بس ایک چمڑے کی کوئی چادر جیسی چیز ہوتی ہے، بس ایک ہوتی ہے، تو وہاں پر دونوں اس میں پناہ لیتے ہیں۔ اور وہ جو جگہ تھی جہاں پہ انہوں نے پناہ لی اس کو کہتے ہیں مزدلفہ، یعنی چادر میں لپیٹ جانا، مزدلفہ، اوکے۔ اور یوں ہی ان کی زندگی نکل جاتی ہے، بہت سارے جنریشنز ان سے آباد ہوتے ہیں، بہت سارے بچے ہوتے ہیں، جن میں سے 2 بچے فیمس ہوتے ہیں جن کا نام ہے حابل اور قابل۔ اس کی سٹوری جو ہے ہم نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے، ابھی فی الحال اتنا ہی یاد رکھو، ٹھیک ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔